سلام علیکم دوستوں, کارلوس عثمان ڈرامے میں ملعون خاتون کی کردار ادا کرنے والا اداکارہ کی ایک اور ویڈیو موجود ہے. دوستوں, آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ آپ کو ملعون خاتون کے علاوہ کوئی اور کیوں نظر نہیں آتا. تو دوستوں, میں اس انسان کے خلاف ہو جو مسلمان ہو اور معاشرے کی صحت کے خطرناک ہو. پچھلے ویڈیو میں میں ملعون خاتون کی ایک اور ویڈیو دکھایا تھا تو لوگوں نے الٹا مجھ سے باتیں بنانا شروع کیا اور میرے خلاف بولنے لگے اور یہ کہتے تھے کہ آپ ان کو بدنام کر رہی ہو. تو اس ویڈیو کو دیکھ لے کہ کیا اس کو میں بدنام کر رہی ہوں یا یہ پھر خود کو بدنام کر چکے ہیں. ویڈیو دیکھیں. ویڈیو تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا کیا اس کو میں بدنام کر رہی ہوں یا اس نے اس بدنامی کے بدلے میں ڈالر لیتی ہے. ویڈیو کی دوسرا حصہ اس ویڈیو کے اہر میں دیکھیں گے. دوستوں, اتنا بڑا کردار نبھانا اور پھر اس طرح کی فلموں میں کام کرنا, یہ بات ظاہر کرتا ہے کہ اس کی جو عزت ہے یہ کوئی بھی پیسوں سے لے سکتا ہے اور آپ لوگوں کو کوئی ضرورت نہیں اس کے لیے ٹینشن لینے کی, کیونکہ یہ ایک اداکارہ ہے اور ایک اداکارہ کے لیے ایک عام سی بات ہے, کیونکہ یہ پیسہ کمانے کے لیے اپنا عزت کھو چکے ہیں. اگر آپ لوگوں کو میری بات ٹھیک لگتی ہے تو کمنٹ کریں. شکریہ.